بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل آن لائن ریمیڈیز. ویورز, شادیوں کا سیزن ہے اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ خوبصورت نظر آئے. تو جو بیوٹی ٹپ میں آج آپ کو بتا رہی ہوں, اس کے استعمال سے 20 منٹ میں آپ کا چہرہ بے داغ اور چاند جیسا روشن ہو جائے گا. اگر رنگ کالے توے جیسا ہے تو وہ بھی صاف ہو جائے گا. اوپن پوز یعنی کھلے مسام بند ہو جائیں گے. اس کے لیے ہمیں چاہیے جائفل پسی ہوئی, تھوڑا سا دودھ. اگر پسی ہوئی جائفل نہ ملے تو آپ اس کو خود پیس لیں اور اتنے دودھ میں ملائیں جو آپ کے چہرے کے لیے لیپ تیار ہو جائے. اس لیپ کو اپنے چہرے پر لگا لیں, 20 منٹ اس کو لگا رہنے دیں. خشک ہونے پر دھو لیں. اس کے استعمال سے آپ کی کھردری جلد نرم ملائم ہو جائے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رنگ پراپر یعنی ہمیشہ کے لیے گورا چٹا رہے تو یہ بیوٹی ٹپ ہفتے میں ایک یا دو بار کچھ عرصہ استعمال کریں. اس کے استعمال سے آپ کے بیوٹی پارلر کے خرچے بھی ختم ہو جائیں گے. اس ریمیڈی کے بعد آپ کو کسی اور بیوٹی ٹپ کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. اللہ حافظ. شکریہ. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنے سب دوستوں سے شیئر کریں, اور ساتھ ہمارے چینل آن لائن ریمیڈیز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ملتی ہوں میں آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.